سبحان اللہ جگ وچ دھما ہل آیا سرور نبی آدا سن میرا کملی والا سن میرا کملی والا پانی پت چوکے ویندا جدے سونا رخ پھیرے اڈے تابا پھرے ویندا جدے سونا رخ پھیرے اڈے تابا پھرے ویندا سن میرا کملی والا سن میرا کملی والا کوئی بیل حضیر دیے میں تے کچھ بھی نہیں ساری گل میرے پیر دیے سن میرا کملی والا سن میرا کملی والا ارے بھی سنے تانا فرق مٹاڑا سن میرا کملی والا تے بابے کے چا پیتی اجڑی میں وس پوسا جدو سونے نگاہ کیتی سن میرا کملی والا سن میرا کملی والا راہ دسیا سونا لا پیدائے بوریے تے سردار رسول اللہ سن میرا کملی والا آتو سبحان اللہ سن میرا کملی والا کوئی کٹکا کھجور دیاں حضور دیا لگیاں توڑنے بھائی جاندا لجپال نبی لگیاں توڑنے بھائی جاندا لجپال نبی بولو لگیاں توڑنے بھائی جاندا لجپال نبی منگیاں نو گلے لئی جاندا لجپال نبی بولو منگیاں نو گلے لئی جاندا لجپال نبی اور حضور بڑا پیارا جی بدھی انگلی دجے دجے ہووے اشارہ چن ٹوٹ کے جڑ جاوے دوبارہ چن ٹوٹ کے جڑ جاوے دوبارہ چڑیاں او کجیاں او کہی جاندا لجپال نبی بولو چڑیاں او کجیاں او کہی جاندا لجپال نبی لگیاں توڑنے پئی جاندا لجپال نبی سرکار دے بوئے تے بیٹھے ہو آکو سبحان اللہ اے نسبتی محفل ہے میرے محبوب دی نسبت اس محفل نو آکو سبحان اللہ جڑے آقا دے بوئے بوئے گئے جڑے آقا دے بوئے بوئے گئے قسم خدا دی چنگے رہ گئے اب سینوں تختا مٹھائی جاندا لجپال نبی بولو اب سینوں تختا مٹھائی جاندا لجپال نبی لگیاں توڑنے پئی جاندا اس طرح اپنے ہتھ بنا
بلند کر کے میں نے فکر پڑھنا ہے سارے بھائی ہاتھ بلند کر کے سارا ڈگیاں توڑنے میں دعا کرنا ہے اس طرح کرے اللہ تعالیٰ رسول اسی سال مدینے پاک کی حاضری نصیب فرماوے تمام بھائی اپنے ہاتھ بلند ڈگیاں توڑنے پڑی جانتا نچ پالے نبی بولو پچھو والے بھی ڈگیاں توڑنے پڑی جانتا نچ پالے نبی لگیاں توڑنے بھائی جانا نچ پال نبی عظیم البرکت سیدی اعلی حضرت عظیم البرکت پروانہ شمع رسالت مجدد دین و ملت شاہ امام احمد رضا خان صاحب بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کا کلام پڑھنے کی سعادت اپنے وقت کے اندر اور اس کے بعد میاں صاحب کا کلام وہ بھی اپنے وقت کے اندر انشاءاللہ پڑھوں گا یہ میرے بزرگ بیٹھے ان کی نظر سیدی اعلی حضرت کا کلام عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی لاور عرش جس کو جو ملا ان سے ملا بٹتی ہے کو نین میں نعمت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی سبحان اللہ سورج الٹے پاؤں پلٹے قدرت رسول اللہ کی اندھے اندھے کر دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی حاجت رسول اللہ کی تجھ سے اور جنت سے کیا
مطلب منافق دور ہو ہمیں رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کے آقا سبحان اللہ ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کے ماشاءاللہ ہمارے معزز مہمان تشریف لا چکے ہیں، کھڑے ہو کے استقبال کریں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، مدنی کی آمد، مکی کی آمد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ تشریف فرمائیں، خطیب اعظم پاکستان، آپ کی آنکھوں کے سامنے اسٹیج پر جلوہ افروز ہیں، بہت جلد کتاب شروع ہوگا، آپ محبت کے ساتھ پہلی نعت رسول اللہ۔ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، ہاتھ بلند کر کے کہیے سبحان اللہ، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، عشق میں جل کر ہمیں چین سے سونا ملا، عشق میں جل کر ہمیں رسول اللہ کے، سبحان اللہ، ہم بیکاری وہ کری گئی ان کا خدا ان سے اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کے، اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی، آپے اڈیا او کدے چڑھن اونچائیاں، سایہ
حضور بابے بھلے شاہ نے کوئی رنگ ساوا سارے نسبت والے بیٹھے آپ سبحان اللہ سبحان اللہ کوئی رنگ ساوا تے کوئی رنگ کسے کسے